बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हयातुस सहाबा के दर्स में हम लोग चल रहे हैं। इसके पहले वाले दर्स में हम लोग हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शिफ़ात, आपके हुलिया मुबारक जो अल्लाह तबारक तआला ने कुरान पाक में आपके सिफ़ात फरमाए हैं और आपके अखलाक वगैरह जो कुरान पाक में फरमाए हैं और सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम के ज़रिए हम तक भी जो पहुँचे हैं, हुलिया मुबारक भी हम तक जो पहुँचा है, उसके दर्स में हम लोग चल रहे हैं। अब तक के हम सुन चुके हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक्सर हंसी तबस्सुम होती थी। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर्दाने मुबारक औले की तरह चमकदार और सफ़ेद ज़ाहिर होते थे। आगे बढ़ते हैं आज से। हज़रत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हज़रत हुसैन बिन अली रज़ियल्लाहु अन्हु से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन सिफ़ात का एक अरसे तक तज़किरा नहीं किया, लेकिन जब मैंने उनके सामने उन सिफ़ात को बयान किया तो मुझे पता चला कि वह तो मामू जान से ये बातें मुझसे पहले ही पूछ चुके हैं। यह भी मुझे पता चला कि वह अपनी औलाद मोहतरम से रसूलुल्लाह पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान तशरीफ़ जाने और बाहर तशरीफ़ लाने और मजलिस में तशरीफ़ फरमा होने और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तर्ज़ व तरीक़े को भी मालूम कर चुके थे और उनमें से एक बात भी उन्होंने नहीं छोड़ी थी। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि मैंने अपने वालिद हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान तशरीफ़ ले जाने की और हालात दरियाफ़्त किए और तो उन्होंने फरमाया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकान जाने की अल्लाह की तरफ से इजाज़त थी और आप मकान में तशरीफ़ रखने के वक्त को 3 हिस्सों में तकसीम करते थे। एक हिस्सा अल्लाह की इबादत में खर्च फरमाते यानी नमाज वगैरह पढ़ते थे। दूसरा हिस्सा घर वालों के अदाए हुकूक में खर्च फरमाते, मसलन उनसे हंसना, बोलना, बातें करना, उनके हालात मालूम करना। तीसरा हिस्सा ख़ास अपने ज़रूरियात, राहत व आराम के लिए रखते थे। फिर उस अपने वाले हिस्से को भी 2 हिस्सों पर अपने और लोगों के बीच तकसीम फरमा देते। इस तरह पर कि ख़ास हज़रत साहबा रज़ियल्लाहु ताला किराम उस वक्त के हाज़िर होते, उनके ख़ास के ज़रिए से आपकी बात आवाम तक पहुँचती। उन लोगों से किसी चीज़ को उठाकर न रखते थे, यानी न दीन के मामले में न दुनियावी मुनाफे में, गर्ज़ हर किस्म का नफ़ा पूरा पहुँचाते थे। और उम्मत के उस हिस्से में आपका यह तरीक़ा था कि उन आने वालों में अहले फ़ज़ल यानी इल्म व अमल वालों की हाज़िरी की इजाज़त में तरजीह देते। उस वक्त को उनकी दीनी फ़जीलत के लिहाज से उन पर तकसीम फरमाते थे। कोई एक हाजत लेकर आता और कोई 2 और कोई बहुत सारी हाजतें लेकर हाज़िर होता था। आप उनकी हाजतें पूरी करने में लग जाते और उनको ऐसे कामों में मशगूल फरमाने जो खुद उनकी और तमाम उम्मत की इस्लाह के लिए मुफीद और कारआमद हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन आने वालों से आम मुसलमानों के दीनी हालात पूछते और जो उनके मुनासिब बात होती वह उनको बता देते और उनको यह फरमा देते कि जो लोग यहाँ मौजूद हैं वे उन मुफीद और ज़रूरी बातों को गायब लोगों तक पहुँचा दें। और यह भी इरशाद फरमाते थे कि जो लोग किसी उज्र, पर्दा या दूरी या शर्म या रौब की वजह से मुझसे अपनी ज़रूरतों का इजहार नहीं कर सकते, तुम लोग उनकी ज़रूरतें मुझ तक पहुँचा दिया करो, इसलिए कि जो शख्स बादशाह तक किसी ऐसे शख्स की हाजत पहुँचाए जो खुद नहीं पहुँचा सकता, तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उस शख्स को साबित कदम रखेंगे। अल्लाह हमको भी इसी सिफ़ात पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमावे और हमको भी अल्लाह ताला क़यामत के दिन साबित कदम रखने की तौफ़ीक़ अता फ़रमावे। चलिए आगे बढ़ते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में ज़रूरी और मुफीद बातों का तज़किरा होता था
اور ایسی امور کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم خوشی سے سنتے تھے۔ اس کے علاوہ بیکار اور فضول باتیں سننا گوارا نہیں کرتے تھے۔ صحابہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دینی معاملوں کے طالب بن کر حاضر ہوتے تھے اور کچھ نہ کچھ چکھ کر ہی واپس آ جاتے تھے۔ چکھنے سے مراد دینی معاملوں کا حاصل کرنا بھی ہو سکتا ہے اور کسی چیز کا کھانا بھی مراد ہو سکتا ہے۔ صحابہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے ہدایت اور خیر کے لیے مشعل اور رہنما بن کر نکلتے تھے۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے والد سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باہر تشریف آوری کے متعلق دریافت کیا کہ آپ باہر تشریف لا کر کیا کیا کرتے تھے، تو انہوں نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ضروری باتوں کے علاوہ اپنی زبان کو استعمال نہیں فرماتے تھے، آنے والوں کا دل رکھتے، ان کا مانوس کرتے، ان متوحش نہیں بناتے تھے، یعنی تنبیہ وغیرہ میں ایسا طرز اختیار نہ فرماتے جس سے ان کو حاضری میں وحشت ہو جائے، یا ایسی باتیں ارشاد نہ فرماتے جن کی وجہ سے دین سے نفرت ہونے لگے، اور ہر قوم کے کریم اور بڑے لوگوں کی عزت فرماتے، اس کو خود اپنی طرف سے بھی اسی قوم پر متولی اور سردار مقرر فرماتے، لوگوں کو عذاب الہی سے ڈراتے یا نقصان دہ کاموں سے بچنے کی تاکید فرماتے، یا لوگوں کو دوسروں سے احتیاط رکھنے کی تاکید فرماتے، اور خود اپنی بھی لوگوں کے تکلیف پہنچانے یا نقصان پہنچانے سے حفاظت فرماتے، لیکن باوجود خود احتیاط رکھنے اور احتیاط کی تاکید کے کسی سے اپنا اچھا اخلاق اور خوش خلقی نہیں ہٹاتے، اور اپنے صحابہ رضی اللہ عنہ کی خبر گیری فرماتے، لوگوں کے حالات آپس کے معاملات کی تحقیق فرما کر ان کی اصلاح فرماتے، اچھی بات کی تعریف فرما کر اس کی تقویت فرماتے، اور بری بات کی برائی بتا کر اسے ختم فرماتے اور روک دیتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر معاملے میں بیچ کا راستہ اختیار فرماتے، بات پکی ہو اور صحیح فرماتے، نہ کسی طرح کی کبھی کچھ اور کبھی کچھ، لوگوں کی اصلاح سے غفلت نہ فرماتے کہ کہیں وہ دین سے غافل ہو جائیں یا حق سے ہٹ جائے۔ ہر کام کے لیے آپ کے یہاں ایک خاص انتظام تھا، حق بات میں نہ کبھی کوتاہی فرماتے تھے، نہ حد سے آگے بڑھتے تھے۔ آپ کی خدمت میں حاضر ہونے والے مخلوق کے بہترین افراد ہوتے تھے، آپ کے نزدیک افضل وہی ہوتا تھا جو ہر ایک کا بھلا چاہنے والا ہو۔ ہم کو بھی اللہ تعالیٰ ہر ایک کا بھلا چاہنے والا بناوے، تاکہ ہم بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہونے والوں میں سے شامل ہو جائیں۔ اور آپ کے نزدیک بڑے رتبے والے وہی ہوتا تھا جو مخلوق کی غم گساری اور مدد میں زیادہ حصہ لیتے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسا فرما دے، آمین۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے والد محترم سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے حالات دریافت کیے، تو انہوں نے فرمایا کہ آپ کا اٹھنا بیٹھنا سب اللہ کے ذکر کے ساتھ ہوتا تھا، اور آپ اپنے لیے کوئی جگہ مخصوص نہیں فرماتے تھے اور دوسروں کو بھی جگہ مخصوص کرنے سے منع فرماتے تھے، اور جب کسی جگہ آپ تشریف لے جاتے تو جہاں جگہ ملتی وہیں تشریف رکھتے، اور اسی کا لوگوں کو حکم فرماتے کہ جہاں جگہ خالی مل جائے بیٹھ جایا کرو۔ آپ حاضرین مجلس میں سے ہر ایک کا حق ادا فرماتے، یعنی خوش دلی کے ساتھ بات چیت سے جتنا اس کا حق ہوتا اس کو پورا فرماتے۔ آپ کے پاس کا ہر بیٹھنے والا یہ سمجھتا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میری سب سے زیادہ عزت فرما رہے ہیں۔ جو آپ کے پاس کسی کام سے بیٹھتا تھا، آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا تو آپ اس کے ساتھ رہتے یاد کی وہ خود ہی چلا جاوے۔ جو آپ سے کوئی چیز مانگتا تو آپ اس کو وہ چیز دیتے، یا اگر نہ ہوتی تو نرمی سے جواب فرماتے۔ آپ کی خندہ پیشانی اور خوش خلقی تمام لوگوں کے لیے عام تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں سے شفقت
میں والد جیسا معاملہ فرماتے تھے اور حق بات میں تمام لوگ آپ کے نزدیک برابر تھے۔ یہاں تک ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں سنے، ہم نے آپ کے طریقے، گھر میں تشریف لے جانے کے، باہر جانے کے، مجلس میں بیٹھنے کے، مجلس میں کس کا کیسے کیسے احترام کرنا چاہیے، عزت کرنا چاہیے، کس کا کتنا حق ہوتا ہے مجلس میں جو بیٹھنے والے ہیں، ان سے اپنے اخلاق کو کس انداز میں پیش کرنا چاہیے، یہ سب کو ہم نے سنے اور اس سب کو ہم نے سیکھے بھی، اور اس چیز کو ہم اپنے اندر عمل لانے کی کوشش کریں کہ ہر جب جگہ ہمارے سامنے یہ ساری چیزیں آئیں گی تو ہم بھی اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسا اپنے آپ کو برتنے کی کوشش کریں گے، تاکہ اللہ بھی ہم سے خوش ہو جائیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہم سے خوش ہو جائیں۔ قیامت میں دن اللہ تعالیٰ ہم کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ چاہنے والوں میں ہم سے بھی شمار کر لے ہوئے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آج کے درس میں ہمیں جو کچھ بھی سنا ہے اس کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں اس چینل کو اور شیئر کریں، تاکہ دوسروں تک بھی اس بات کو پہنچ جائے اور سارے لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو آپ کو پہچاننے والے بن جائے، سمجھنے والے بن جائے، اور آپ کی ساری عادتیں اپنے اندر اتارنے والے بن جائے۔ آمین یا رب العالمین۔